کی. ماشاء اللہ بہت شاندار جو ہے جانچ کا کام چل رہا ہے پورے نظم و نسق کے ساتھ. اور اسی طرح سے مختلف ضلع میں جو ہے بنایا گیا ہے مولیانکن کیندر, جو مولوی کا بنایا گیا بھاگلپور میں, اور ایک مدھونی ضلع میں بنایا گیا ہے, اور فوکانیہ کا تین ضلع میں بنایا گیا ہے, جو ایک جو ارریہ ضلع میں بنایا گیا ہے, اور دوسرا گوپال گنج میں, اور تیسرا جو ہے جو کشن گنج میں بنایا گیا ہے. تو یہاں بہت شاندار سے چل رہا ہے جانچ کا کام, کسی طرح کی کوئی بدنظمی نہیں ہے, اور غیر جانبدارانہ طور پہ کام کیا جا رہا ہے. مدرسہ بورڈ نے بہار کے 11 اضلاع کی کاپیوں کو, فوکانیہ کی کاپیوں کو یہاں پر جانچ کیندر بنایا گیا ہے, مرکزی امتحان بنایا گیا ہے اس کو, اور پورنیہ ارریہ کے مختلف مدارس کے اساتذہ کرام پورے انہماک کے ساتھ اور غیر جانبداری کے ساتھ یہاں پر کاپی کی جانچ کر رہے ہیں, اور کسی طرح کی کوئی آلودگی یا کوئی بھی کداچار جو ہے مکت ہم یہاں پر کاپی کی جانچ کرا رہے ہیں, کسی طرح کی کوئی بدنظمی نہیں پائی جا رہی ہے, پورا نظم و نسق کے ساتھ اور جو مدرسہ بورڈ کے ہدایت ہیں شرائط ہیں اس کی روشنی میں ہم کاپی کی جانچ کرا رہے ہیں.